بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں نان اور آپ اس وقت میں ہمارے چینل یوٹیوب دیکھ رہے ہیں پاکستان اینیمل۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیجیے گا تاکہ ہماری نیکسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہم اس وقت ملوانا موڑ منڈی ٹولی شہر میں موجود ہیں اور آج ہم بنا رہے ہیں ویڈیو، آج ہم ویڈیو بنا رہے ہیں جانور پر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ طرح طرح کے جانور ہیں، دیسی گائیں بھی ہیں اور ولائچیں بھی ہیں، آسٹریلیا فریزر گائیں بھی ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہر طرف رش بہت ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس گاؤں کی ابھی ڈلیوری ہوئی ہے اور اس کا بچڑا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ مالک کہہ رہا ہے کہ ایک دن میں 20 لیٹر دودھ دیتی ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائے ہیں، اور یہ ولائچی گراس ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ گائے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ساہی والا کھلی ہے، کھڑی ہے، گپن اور منڈی میں چاروں طرف رش ہی رش ہے اور بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائیں ہیں۔ یہ آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ یہ ولائچی گپن گائے کھڑی ہے جو بہت ہی پیاری ہے، اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں چڈا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ایریے میں سستی اور دیسی گائیں جو بہت ہی کم قیمت میں فروخت ہوتی ہیں، اگر کسی بھائی کو چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اسکرین پر ہمارا نمبر چل رہا ہے، یہ ایریئر ہے دیسی گاؤں کا۔ اور ہم آپ کو دوسری طرف لے جاتے ہیں جہاں آسٹریلیا فریزان جرسی نسل کی بڑی گائیں ہیں، بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائیں ہیں اور بہت ہی رش ہے، 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ اور گائیں مل رہی ہیں 4 لاکھ 3 لاکھ 2.5 لاکھ کی جو بڑی گائیں ہیں۔ اور یہ وہاں کا نظارہ ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور دلکش نظارہ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی گاؤں یا بچڑے کو سجانے کے لیے یہاں ہار اور پھول ہر قسم کے مل سکتے ہیں، جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ویڈیو میں آپ کو دکھایا جا رہا ہے، اور اس میں اور بھی جانوروں کے علاوہ اور بھی کچھ مل سکتا ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ بہت ہی دلکش اور خوبصورت نظارہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بیڑے بکری جانور ہر قسم کی چیز آپ کو مل سکتی ہے، مرغیاں اور کبوتر جو بھی آپ چیز لینا چاہتے ہیں وہ یہاں سے آپ کو مل سکتی ہے۔ اور یہ ہے ملوانا موڑ منڈی ٹولی شہید ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس وقت آپ کو دکھایا جا رہا ہے، بہت ہی پیاری خوبصورت کا منظر ہے۔ اور آپ کو ایک اور بات بتانا چاہیں، یہاں سے جنگ سٹی 18 کلومیٹر دور ہے، اور یہاں سے شور کوٹ 45 کلومیٹر دور ہے، اور ٹوپا ٹیکسی 22 کلومیٹر دور ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اور یہ ڈولی شہر تینوں شہروں کے درمیان ہے، اگر کسی بھائی کو چاہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، ہمارا اسکرین پر نمبر چل رہا ہے۔
یہ جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹریفک جا رہی آ رہی ہے، جنگ سے ملتان روڈ کے درمیان واقع ہے، اور یہ روڈ کے ساتھ منڈی لگتی ہے اور آپ روز شہید کے مقام پر لگتی ہے۔ آج ہم نے آپ کو ملوانا موڑ منڈی ڈوری شہر کی انفریشن، ہم نے آج آپ کو معلومات ملو موڑ منڈی ڈوری شہر کی بتائی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا، آپ کی بہت مہربانی ہوگی، شکریہ۔ نواز اسی کے ساتھ اپنے بھائی انان عارف کو اجازت دیجیے، اگلی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملتے ہیں، خدا حافظ۔